پارہ نمبر 10 سورہ انفال رکوع نمبر 5۔ جنگ بدر میں جو کچھ پیش آیا وہ اس لیے تھا کہ جس بات کا فیصلہ اللہ کر چکا تھا اسے ظہور میں لے آئے، تاکہ جسے ہلاک ہونا ہو وہ دلیل روشن کے ساتھ ہلاک ہو، اور جسے زندہ رہنا ہو وہ دلیل روشن کے ساتھ زندہ رہے۔ اس وقت اللہ نے تم لوگوں کی نگاہوں میں دشمنوں کو تھوڑا دکھایا اور ان کی نگاہوں میں تمہیں کم کر کے پیش کیا، تاکہ جو بات ہونی تھی اسے اللہ ظہور میں لے آئے۔ رکوع نمبر 6۔ اے اہل ایمان، جب کسی گروہ سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، آپس میں جھگڑو نہیں ورنہ تمہارے اندر کمزوری پیدا ہو جائے گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ جنگ سے پہلے شیطان انہیں اکسا رہا تھا کہ آج تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا اور یہ کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن جب آمنا سامنا ہوا تو وہ الٹے پاؤں پھر گیا اور کہنے لگا کہ میرا تمہارا ساتھ نہیں ہے، میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم لوگ نہیں دیکھتے، مجھے خدا سے ڈر لگ رہا ہے۔ رکوع نمبر 7۔ منافق اور وہ لوگ جن کے دل میں روگ لگا ہوا ہے مسلمانوں کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو تو ان کے دین نے خبط میں مبتلا کر رکھا ہے، جو کچھ کافروں کے ساتھ ہوا وہ ایسا ہی ہے جیسے پہلے کے سرکش لوگوں کے ساتھ پیش آتا رہا ہے کہ ان کے منکر آیات الہی ہونے پر اللہ نے انہیں پکڑ لیا۔ اللہ کی یہ بھی سنت ہے کہ وہ کسی نعمت کو جو اس نے کسی قوم کو عطا کی ہے اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم خود اپنے طرز عمل کو نہیں بدل دیتی۔ اللہ کے نزدیک زمین پر چلنے والی مخلوق میں سب سے بدتر وہ لوگ ہیں جنہوں نے حق کو ماننے سے انکار کر دیا اور کسی طرح وہ اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جو لوگ مسلمانوں سے کیے گئے معاہدے کو ہر موقع پر توڑتے ہیں، اگر وہ تمہیں لڑائی میں مل جائیں تو ایسی خبر لو کہ ان کے بعد دوسرے لوگ ایسی روش نہ اختیار کر سکیں۔ رکوع نمبر 8۔ تم لوگ جہاں تک ممکن ہو زیادہ سے زیادہ طاقت اور تیار گھوڑے ان کے مقابلے کے لیے مہیا رکھو، تاکہ اس کے ذریعے سے اپنے دشمنوں کو اور دوسرے اعداء کو خوف زدہ کرو۔ اگر دشمن صلاح اور سلامتی کی طرف مائل ہوں تو تم بھی اس کے لیے آمادہ ہو جاؤ، وہی اللہ ہے جس نے مومنوں کے دل ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیے۔ اگر تم روئے زمین کی ساری دولت بھی خرچ ڈالتے تو ان لوگوں کے دل نہ جوڑ سکتے، مگر وہ اللہ ہے جس نے ان لوگوں کے دل جوڑے۔ رکوع نمبر 9۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومنوں کو جنگ پر ابھارو، اگر تم میں سے 20 آدمی صابر ہوں تو وہ 200 پر غالب آئیں گے، اگر 100 آدمی ایسے ہوں تو منکرین حق کے ہزاروں آدمیوں پر بھاری رہیں گے، لیکن اگر تم میں کمزوری ہے تو تم میں 100 آدمی صابر ہوں تو وہ 200 پر، اور 1000 آدمی ایسے ہوں تو 2000 پر اللہ کے حکم سے غالب آئیں گے۔ کسی نبی کے لیے یہ زیب نہیں کہ اس کے پاس قیدی ہوں جب تک کہ وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ رکوع نمبر 10۔ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں اپنی جانیں لڑائیں اور اپنے مال کھپائے، اور جن لوگوں نے ہجرت کرنے والوں کو جگہ دی اور ان کی مدد کی، وہی دراصل ایک دوسرے کے ولی ہیں۔ جو مسلمان دار الہجرت سے باہر ہیں، اگر وہ دین کے معاملے میں مدد مانگے تو ان کی مدد کرنا تم پر فرض ہے۔ جو لوگ منکر حق ہیں وہ ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں، اللہ کی کتاب میں خون کے رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، یقیناً اللہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ سورہ توبہ، رکوع نمبر 1۔ اطلاع عام ہے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے اللہ مشرکین سے بری الذمہ ہے اور اس کا رسول بھی۔ اگر تم لوگ توبہ کر لو تو تمہارے لیے ہی بہتر ہے، انکار کرنے والوں کو سخت عذاب کی خوشخبری سنا دو۔
پس جب حرام مہینے گزر جائیں تو مشرکین کو قتل کرو جہاں پاؤ، اور انہیں پکڑو اور گھیرو، اور ہر گھات میں ان کی قبر لینے کے لیے بیٹھو۔ پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکات دیں تو انہیں چھوڑ دو۔ اگر مشرکین میں سے کوئی شخص پناہ مانگ کر تمہارے پاس آنا چاہے تو اسے پناہ دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے۔ رکوع نمبر 2۔ مشرکین کے ساتھ کوئی عہد کیسے ہو سکتا ہے جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ تم پر قابو پا جائیں تو نہ تمہارے معاملے میں کسی قرابت کا لحاظ کریں نہ کسی معاہدے کی ذمہ داری کا۔ انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی سی قیمت قبول کر لی، پھر اللہ کے راستے میں سد راہ بن کر کھڑے ہو گئے۔ ہمیشہ زیادتی انہی کی طرف سے ہوئی ہے۔ اگر یہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکات دیں تو یہ تمہارے دینی بھائی ہیں، اگر یہ اپنے عہد کو توڑ دیں اور دین پر حملے کریں تو ان سے جنگ کرو تاکہ وہ باز آ جائیں۔ کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ اگر تم مومن ہو تو اللہ اس کا زیادہ حق ہے کہ تم اس سے ڈرو۔ کیا تم لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے، حالانکہ اللہ نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس کی راہ میں جان فشانی کی اور اللہ اور اس کے رسول اور مومنین کے سوا کسی کو جگری دوست نہ بنایا۔ رکوع نمبر 3۔ اللہ کی مسجدوں کے قادم تو وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو اللہ اور روز آخرت کو مانیں اور نماز قائم کریں اور زکات دیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں۔ وہ مشرک جو حاجیوں کو پانی پلاتے ہیں اور مسجد حرام کی مجاوری کرتے ہیں، اور وہ جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور روز آخر پر اور اللہ کے راستے میں جان فشانی کرتے ہیں، اللہ کے نزدیک دونوں برابر نہیں ہیں۔ اے اہل ایمان، اپنے باپوں اور بھائیوں کو بھی رفیق نہ بناؤ اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں۔ اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے عزیز و اقارب، تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، تمہارے وہ کاروبار جن کے مان پڑ جانے کا تم کو خوف ہے، تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہے، تم کو اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد میں عزیز تر ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے۔ رکوع نمبر 4۔ حنین کے روز تمہیں کثرت تعداد کا غرہ تھا، مگر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی۔ اس وقت زمین تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے۔ بعد میں اللہ نے تم پر فضل کیا، منکرین حق کو سزا دی۔ اے اہل ایمان، مشرکین ناپاک ہیں، لہذا اس سال کے بعد یہ مسجد حرام کے قریب پھٹکنے نہ پائیں۔ جنگ کرو اہل کتاب میں سے ان لوگوں کے خلاف جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان نہیں لاتے، جو کچھ حرام قرار دیا گیا ہے اسے حرام نہیں کرتے اور دین حق کو اپنا دین نہیں بناتے۔ ان سے لڑو یہاں تک کہ وہ جزیہ دیں اور چھوٹے بن کر رہیں۔ رکوع نمبر 5۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو پھوکوں سے بھجا دیں، مگر اللہ اپنی روشنی کو مکمل کیے بغیر ماننے والا نہیں ہے، خواہ وہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ وہی اللہ ہے جس نے اپنے رسولوں کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس پوری جنس دین پر غالب کر دے۔ مشرکین کو کتنا ہی ناگوار ہو جو سونے چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں اور انہیں خدا کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ ایک دن آئے گا اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی، پھر اسی سے ان لوگوں کی پیشانیوں، پہلوؤں اور پیٹوں کو داغا جائے گا۔ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، اب اپنی سمیٹی ہوئی دولت کا مزہ چکھو۔ جب سے اللہ تعالیٰ نے کائنات پیدا کی ہے، مہینوں کی تعداد اللہ کے نوشتے میں 12 ہی ہے، ان میں سے 4 مہینے حرام ہیں۔ رکوع نمبر 6۔ اے اہل ایمان، جب تمہیں اللہ کی راہ میں نکلنے کے لیے کہا گیا تو تم زمین سے چمٹ کر رہ گئے۔ کیا تم نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کر لیا ہے؟ اگر تم نہ اٹھو گے تو خدا تمہیں دردناک عذاب دے گا اور تمہاری جگہ دوسرے گروہ کو اٹھائے گا۔ اگر تم نے نبی کی مدد نہ کی تو کوئی بات نہیں، اللہ تو اس وقت بھی اس کی مدد کر چکا ہے جبکہ غار میں وہ اپنے ساتھی کے ساتھ پناہ لیے ہوئے تھا۔ نکلو
خواہ ہلکے ہو یا بوجھل، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جان سکو۔ رکوع نمبر 7، اللہ کو جنگ تبوک میں منافقین کا شریک ہونا پسند ہی نہیں تھا، اس لیے اس نے انہیں سست کر دیا۔ اگر وہ تمہارے ساتھ رہتے تو تمہارے اندر خرابی کے سوا کسی چیز کا اضافہ نہ کرتے، اور تمہارے درمیان فتنہ پردازی کے لیے دوڑ دھوپ کرتے۔ تمہارا بھلا ہوتا ہے تو انہیں رنج ہوتا ہے، اور تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ منہ پھیر کر خوش خوش پلٹتے ہیں اور کہتے ہیں، اچھا ہوا ہم نے پہلے ہی اپنا معاملہ ٹھیک کر لیا تھا۔ اے اہل ایمان، ان سے کہو کہ ہم جس چیز کے منتظر ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ خود تمہیں سزا دیتا ہے یا ہمارے ہاتھوں دلواتا ہے۔ یہ منافق نماز کے لیے آتے ہیں تو کس مساتے ہوئے آتے ہیں، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو بادل ناخواستہ خرچ کرتے ہیں۔ رکوع نمبر 8، صدقات فقیروں، مسکینوں، عاملوں کے لیے اور ان کے لیے جن کی تالیف قلب مطلوب ہو، اور گردنوں کے چھڑوانے میں، قرض داروں کی مدد کرنے میں، راہ خدا میں اور مسافروں کی مدد میں استعمال کرنے کے لیے ہیں۔ جو لوگ اللہ کے رسول کو دکھ دیتے ہیں ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ منافقین اب ڈر رہے ہیں کہ کہیں کوئی ایسی صورت نازل نہ ہو جو ان کے دلوں کے بھید کھول کر رکھ دے۔ جو باتیں منافقین بناتے ہیں ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو ہنسی مذاق اور دل لگی کر رہے تھے۔ ان سے کہو کہ تمہاری یہ ہنسی دل لگی کیا اللہ اس کی آیات اور رسول ہی کے ساتھ تھی؟ اب تم عذر نہ تراشو کہ تم نے ایمان لانے کے بعد کفر کیا ہے۔ رکوع نمبر 9، اللہ نے منافقین مردوں اور عورتوں اور کافروں کے لیے آتش دوزخ کا وعدہ کیا ہے۔ ایسے ہی رنگ ڈھنگ کے لوگ ان کے پیش رو تھے، وہ بھی دنیا میں اپنے حصے کے مزے لوٹے، اور یہ بھی اپنے حصے کے مزے اس طرح لوٹ رہے ہیں، یہ بھی بحثوں میں پڑے ہوئے ہیں جیسے وہ بحثوں میں پڑے ہوئے تھے۔ یہ سب دنیا و آخرت میں خسارے میں ہیں۔ مومن مرد اور مومن عورتیں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، بھلائی کے حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکات دیتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمت نازل ہو کر رہے گی، ان کے لیے جنتیں ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اللہ کی خوشنودی انہیں حاصل ہوگی۔ رکوع نمبر 10، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کفار و منافقین کا ڈٹ کر مقابلہ کرو، اور ان کے ساتھ سختی کے ساتھ پیش آؤ۔ اگر یہ اپنی روش سے باز آئیں تو انہیں کے لیے بہتر ہے۔ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ اگر اس نے اپنے فضل سے نوازا تو ہم خیرات کریں گے اور صالح بن کر رہیں گے، مگر جب اللہ تعالیٰ نے ان کو دولت مند کر دیا تو وہ بخل پر اتر آئے اور عہد سے پھر گئے۔ اس بد عہدی کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق بٹھا دیا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم ان منافقین کے لیے معافی کی درخواست کرو یا نہ کرو، اگر تم 70 مرتبہ انہیں معاف کرنے کی درخواست کرو گے تو اللہ انہیں ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ رکوع نمبر 11، منافقین گھر بیٹھے رہنے پر خوش ہوئے، انہیں گوارا نہ ہوا کہ اللہ کی راہ میں جان و مال سے جہاد کریں۔ انہوں نے لوگوں سے کہا کہ اس سخت گرمی میں نہ نکلو، ان سے کہو کہ جہنم کی آگ اس سے زیادہ گرم ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان منافقین میں سے جو کوئی مر جائے اس کی نماز جنازہ تم ہرگز نہ پڑھنا اور نہ ان کی قبر پر کھڑے ہونا، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے۔ اللہ نے مالدار منافقین کے بارے میں ارادہ کر لیا ہے کہ اس مال و اولاد کے ذریعے سے اسی دنیا میں ان کو سزا دے گا۔ جب جہاد کا اعلان ہوا تو منافقین نے درخواست کی کہ انہیں جہاد کی شرکت سے معاف رکھا جائے، بخلاف اس کے جو ایمان لائے ہیں انہوں نے اپنے جان و مال سے جہاد کیا ہے، اب ساری بھلائیاں انہی کے لیے ہیں۔ رکوع نمبر 12، ضعیف اور بیمار لوگ جو جہاد کے لیے زیادہ راہ نہیں پاتے، وہ اگر پیچھے رہ جائیں تو کوئی حرج نہیں، اور ان غریب لوگوں پر اعتراض نہیں ہے جن کو سواریاں مہیا نہ کی گئیں تو وہ مجبوراً واپس ہو گئے۔ اس حال میں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے،
और उन्हें इसका बड़ा रंज था। पेशकश रहबर टीवी।